बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे हमास और इसराइल जंग के हवाले से। आज जी7 ममालिक की जानिब से बहुत अहम किस्म का ख़तरनाक एक फ़ैसला किया जा चुका है। वो यकीनन फ़ैसला हमास और फ़लस्तीन के लोगों के साथ-साथ तमाम मुस्लिम ममालिक के लिए भी कई मुश्किलात पैदा कर सकता है ये फ़ैसला आज का। ये फ़ैसला क्या है और ये जी7 ममालिक में कौन-कौन से ममालिक शामिल हैं, ये भी आज के इस प्रोग्राम में आप लोगों को बताएँगे। उसके साथ-साथ नाज़रीन, इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के हमास के कैद से रिहा पाने वाले जो इस्राएली थे, उनके साथ एक मुलाकात हो चुकी थी। उस मुलाकात के दौरान उनको शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है और उनकी जानिब से सरजनिश और सख्त जुमलों का तबादला भी हुआ है और उनको ये मुलाकात जो थी वो महँगी पड़ चुकी है। उस मुलाकात में रिहा पाने वाले इसराइलियों ने बड़े अहम किस्म के इंकशाफात भी किए हैं और यकीनन उसमें हमास के मुजाहिदीन की उन्होंने तारीफ़ भी की है। एक तो इसकी भी तफ़सीलात आप तक पहुँचाएँगे। उसके अलावा नाज़रीन, अब तक के 7 अक्टूबर से लेकर अब तक कितने रॉकेट हमले किया है इसराइल ने हमास के मुजाहिदीन के खिलाफ लड़ने के नाम पर। उन्होंने स्कूल्स और फिर जो पनाहगज़ीनों के जो कैंप्स थे उनको कैसे निशाना बनाया है, हॉस्पिटल्स को कैसे निशाना बनाया है, ये भी आप लोगों को बताएँगे। और आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, मुस्लिम ममालिक का क्या रिएक्शन है और जंग बंदी कब तक मुमकिन है, आज के इस प्रोग्राम में इसकी मुकम्मल तफ़सीलात आप तक पहुँचाएँगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो यकीनन उससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद बेहतर तरीके से अच्छा काम आपके सामने पेश करने की पूरी कोशिश करते हैं। और हमारा फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना ना भूलिए। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि जी7 रहनुमाओं ने आज एक अहम फैसला किया है। एक वर्चुअल इजलास था, उस इजलास में ये फैसला किया जा चुका है। नाज़रीन, ये जो जी7 जो ममालिक हैं, इस जी7 ममालिक के रहनुमाओं का जो इजलास हो चुका है, उसमें कौन-कौन से ममालिक हैं? सबसे पहले तो ये बताना चाहूँगा। नाज़रीन, जी7 ममालिक में एक तो कनाडा है, दूसरा फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है और यूनाइटेड किंगडम है और यूनाइटेड स्टेट है यानी अमेरिका है और इसमें यूरोपियन यूनियन भी इसमें शामिल है। ये वो ममालिक हैं जिन्होंने मिलकर कोई भी फैसला करना हो तो ये मिलकर फैसला कर लेते हैं और यकीनन इनका फैसला हमेशा पूरे उम्मत मुस्लिमा के लिए कई मुश्किलात पैदा करने के लिए ही ये फैसले करते हैं। और इनके फैसलों में अक्सर रूस भी ज़द में आता है और फिर चाइना को भी कई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो इसीलिए चाइना, रूस, ईरान, ये वो ममालिक हैं जो मिलकर आगे गेम करना चाहते हैं। बदकिस्मती इंडिया की देखें कि इस जी7 ममालिक के इस फ़हरिस्त में इंडिया को शामिल नहीं किया गया और फिर इंडिया को भी यकीनन इनकी ही लॉबी के ज़रूर हैं, लेकिन रूस के लिए मुश्किलात पैदा करने के लिए जी7 के ये इजलास बुलाया गया था। उसमें फ़लस्तीन के खिलाफ भी उन्होंने ये फैसला किया है और फिर रूस के खिलाफ भी एक बहुत बड़ा फैसला किया जा चुका है कल के उस फैसले में भी और आज जो वर्चुअल जो इजलास हो चुका है उसमें भी। नाज़रीन, जी7 ग्रुप के वर्चुअल इजलास के जो एलामिया जारी किया गया है, उसमें कहा गया है कि 2 रियासती हल फ़लस्तीन और इसराइल को मुनसिफ़ाना और देर पा-अमन के वसूल के काबिल बनाएगा। यानी फ़लस्तीन और इसराइल तनाज़े को वो 2 रियासती हल की हिमायत का अंदिया उन्होंने दे दिया है। इसको 2 रियासतों के तौर पर जो है वो ये हल करना चाहते हैं। इजलास में जी7 ममालिक ने अगले साल से रूसी हीरों को की जो दरामदात है, उस जंग में उन्होंने दरामदात को महदूद करने पर भी बाकायदा इत्तेफ़ाक किया है और उसकी वजह उन्होंने ये इक़दाम उठाने के लिए बताया है कि यूक्रेन जंग में रूस के खिलाफ पाबंदियाँ सख्त से सख्त मज़ीद तेज़ करने की कोशिश की जाएगी। और रिपोर्ट में बताया गया यकम जनवरी तक रूस में तैयार और प्रोसेस शुदा गैर सनती हीरों पर दरामदी पाबंदियाँ मुतारिफ़ करवा देंगे। यानी जब चाहें ये जी7 ममालिक जो हैं मिलकर एक ऐसा फैसला करते हैं, किस पर क्या पाबंदियाँ लगानी है, किसको कैसे माशी तौर पर मुश्किलात से दो चार करना है, ये मिलकर फैसला करते हैं और उनको ही टारगेट करते हैं जो इनका लॉबी का हिस्सा नहीं बनते हैं या फिर इनको आंखें दिखाते हैं। जैसे रूस आंखें दिखा रहा है तो इनको पसंद नहीं है, इसी तरह ईरान आंखें दिखा रहा है तो पसंद नहीं है और जिस दिन पाकिस्तान आंखें दिखाना शुरू करेगा तो पाकिस्तान को भी कई मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन पाकिस्तान आज तक की आंखें दिखाने की जुर्रत पाकिस्तान ने कभी नहीं किया है, इसीलिए सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को डराना हो तो फिर IMF के जरिए डराया जाता है। यानी एक प्रोग्राम को रोका जाता है तो पाकिस्तान में मईशत बुरी तरह बढ़ जाती है, तो वो फिर ऐसे कामयाब हो जाते हैं। और उसके अलावा नाज़रीन,
یہ ایک باقاعدہ چیزیں سامنے آ چکی ہیں، ایک رپورٹ سامنے آ چکی ہے جس میں باقاعدہ اسرائیلیوں نے یہ تسلیم کیا ہے، یہ اعتراف کیا ہے کہ اسرائیلی فوج نے 2 ماہ کے دوران یعنی 7 اکتوبر سے لے کر آج کی تاریخ تک جو ہیں تقریباً 10,000 فضائی حملے کرنے میں وہ کامیاب ہو چکے ہیں۔ یہ باقاعدہ انہوں نے اعلان کیا ہے، یہ باقاعدہ یہ اعتراف وہ کر چکے ہیں کہ حماس کے مجاہدین کے نام پر انہوں نے فلسطین کی سرزمین پر غزہ کی پٹی کے اندر جو ہے انہوں نے 10,000 سے زائد فضائی حملے وہ کر چکے ہیں۔ ان حملوں میں بے گناہ لوگ جو ہیں وہ 16,000 سے زائد لوگ اس میں شہید ہو چکے ہیں۔ 16,000 تقریباً 648 تو کل تعداد بتائی جا رہی تھی، یعنی اس وقت تقریباً 17,000 کے قریب جو ہیں وہ لوگ اس میں شہید ہو چکے ہیں، اور اس میں 43,000 سے زائد اس میں زخمی ہو چکے ہیں۔ 5,000 کے قریب جو ہیں وہ ملبے کے تلے ابھی بھی دبے ہوئے ہیں، یعنی اس میں شہادتوں کی جو تعداد ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ تو تقریباً 10,000 جو ہیں فضائی حملے کیے جا چکے ہیں اسرائیل کی جانب سے۔ غزہ شہر کے شمال اور جنوب کے رہائشی علاقے، ہاسپٹلس کو، پھر سکولوں کو، اقوام متحدہ کے شیلٹرز کو بمباری سے اڑا دیا ہے، اور اس میں کئی معصوم بچوں کو شہید کیا، لیکن پوری دنیا جو ہے وہ خاموش تماشائی بنی رہی۔ مسلم ممالک کی جانب سے صرف اور صرف چیخ و پکار کیا گیا، لیکن روکنے کے لیے عملی اقدامات کسی ملک نے کیا، سوائے شام کی جانب سے کچھ حملے کیے گئے اور پھر لبنان کی جانب سے حملے کیے گئے۔ پروکسی وار جو ہے وہ ایران کھیل رہا ہے اپنے طریقے سے، لیکن یہ 2 ممالک حزب اللہ کے مجاہدین لڑ رہے ہیں، حوثی باغی لڑ رہے ہیں، باقی خاموش تماشائی جو ہیں وہ بنے ہوئے ہیں۔ اور ناظرین، بتایا جا رہا ہے کہ جلیبہ جبالیہ کیمپ پر اسرائیلی بمباری سے عرب صحافی کے خاندان کے تقریباً 21 افراد شہید ہو چکے ہیں، اور اس کے علاوہ کئی اور صحافیوں کو بھی بے دردی سے شہید کیا جا چکا ہے۔ اور ناظرین، بتایا جا رہا ہے دوسری جانب اسرائیل کی فوج کی جانب سے غزہ کے سرنگوں پر باقاعدہ پانی چھوڑا گیا تھا۔ غزہ کے اندر حماس کے مجاہدین نے جو سرنگیں بنائی ہیں اس میں انہوں نے پانی چھوڑ دیا کہ تاکہ ان کو روکا جا سکے، ان کو شکست سے دوچار کیا جا سکے۔ غزہ کے مختلف مقامات پر فلسطینی مزاحمت کار جو حماس کے مجاہدین ہیں ان کے ساتھ شدید جھڑپوں میں مزید بتایا جا رہا ہے کہ 2 اسرائیلی فوجی جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں۔ کل بھی ان کے ہلاکتوں کی تعداد زیادہ تھی، آج بھی مزید جو ہیں وہ ہلاکتوں کی تعداد انہوں نے خود یہ تسلیم کی ہے، تصدیق کو کر چکے ہیں کہ آج 2 مزید جو ہیں اسرائیلی فوجی جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں۔ تو زمینی کارروائیوں میں وہ بے شک سرنگوں میں پانی چھوڑ دیں، وہ سرنگوں میں دھماکے کر لیں، جو مرضی کریں، وہ ٹینک سے اٹیک کریں، وہ بلڈوزر سے لے کر تباہی بچائیں، لیکن پھر بھی وہ ٹھکانوں کو کونٹر نہیں کر سکتے ہیں، اور زمینی کارروائیوں میں ان کو کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور آنے والے دنوں میں اس ایریا میں بھی کسی دوسرے ممالک کی فوج کو وہ وہاں دیکھنا نہیں چاہتے ہیں، نہ تو وہ کنٹرول دینا چاہتے ہیں۔ یعنی ایک غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیراعظم نے کہا کہ جنگ بندی کے بعد غزہ کا کنٹرول کسی بھی بین الاقوامی فورس کو نہیں دیں گے۔ اسرائیل کا کہنا ہے غزہ میں جنگ دوسرے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، جو زیادہ مشکل پیدا کر سکتی ہے، زیادہ سخت ہو سکتی ہے، اور اس میں مزید مشکلات پیدا کرنے کے لیے گیم جو ہیں وہ تیار کی جائے گی۔ اور بتایا گیا ہے اسرائیلی فوجی ترجمان کی جانب سے ہے کہ اسرائیل غزہ میں اپنی جنگ کے نئے مرحلے میں داخل ہو چکا ہے، جہاں وہ جنگ کو عسکری لحاظ سے مشکل تصور کر رہا ہے تاکہ اسرائیل حماس کو ختم کرنے کے لیے اس کے مقصد میں کامیاب ہو سکیں۔ تاہم اسرائیلی حماس کو ختم کرنے کے لیے جو مقصد سے وہ کام کر رہے ہیں اس میں کسی صورت جو ہے ان کو کامیابی نہیں مل سکتی، کیونکہ وہ حماس کے مجاہدین نے اپنی تیاری جو ہے وہ پوری کی ہے۔ اچھا، آخری اور سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو جو ہیں وہ حماس کے مجاہدین کی قید سے رہا ہونے والے جو اسرائیلی تھے ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہو چکی تھی۔ اس ملاقات کے دوران انہوں نے بڑی چھوڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو قیدی چھوڑا جا رہا ہے، یہ جو یرغمالیوں کو چھوڑ رہا ہے حماس، یہ سب ہماری جانب سے جو دھماکے کیے جا رہے ہیں، ہماری جانب سے جو اس وقت حملوں میں تیزی لائی گئی ہے، اس کی وجہ سے حماس کے مجاہدین زیادہ پریشر میں آنے کی وجہ سے انہوں نے ان کو چھوڑا ہے۔ اس موقع پر ایک قیدی کی رشتہ دار نے کہا کہ یہ سب بکواس ہے، اور بلشٹ کا لفظ استعمال کر لیا، یہ بلشٹ ہے، بکواس ہے۔ اس پر نیتن یاہو نے غصے میں کہا کہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ بالکل یہی ہے۔ وہ اس پہ پریشر بلڈ کرنا چاہ رہا تھا، لیکن اس کے بعد بھی ایک خاتون جو قید سے رہا ہو چکی ہے، ان کا شوہر ابھی بھی حماس کے مجاہدین کے قید میں ہی ہے، ان کی جانب سے کہا گیا، اور انہوں نے بڑے انکشافات کیے، کھل کے انہوں نے بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی طیارے ہم پر بمباری اس جگہ میں ہی کر رہے تھے جہاں ہمیں قید میں رکھا گیا تھا، اس کی وجہ سے ہم زخمی بھی ہوئے، ان میں سے کئی جو ہیں وہ مارے بھی جا چکے ہیں خود اسرائیلی فوجوں کی بمباری سے۔ یہ باقاعدہ
اس نے کھل کے نتنیاہو کے سامنے ہی کہا ہے، اور ساتھ ساتھ ان کی جانب سے یہ بھی کہا ہے کہ حماس کے قید میں جتنے بھی لوگ تھے، جب بمباری ہوتی تھی تو وہ ایک جگہ سے اٹھا کر دوسری جگہ میں کاندھوں میں اٹھا کر حماس کے مجاہدین لے کے جاتے تھے، لیکن پھر بھی بمباری کی وجہ سے کئی شہادتیں ہو چکی ہیں اور زخمی بھی ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے بھی جب حماس کے مجاہدین ہمیں گرفتار کر رہے تھے تو اس وقت بھی جو ہیلی کاپٹر سے جو گولیاں برسائی گئی وہ اسرائیلی فوجی ہی تھے، یعنی ان کا پول کھول کے رکھ دیا اس خاتون نے۔ اور پھر کہا کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جلد چھڑوا دیں گے یہ وہ یا فلسطینی قیدیوں کو نہیں چھوڑیں گے، تو انہوں نے کہا کہ یہ 2 ماہ کی بات مت کریں، فوری طور پر کرنے کی کوشش کریں۔ ایک اور سابق کے فوجی قیدی نے کہا کہ جو لوگ مسلسل زد میں ہیں ان کو چھڑوانے کے لیے آپ کوشش تیز کریں اور فوری طور پر کرنا ہوگا، اور پھر اس دوران شیم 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 کے بھی الفاظ باقاعدہ استعمال کیے جا چکے ہیں، یعنی ان کو بری طرح پسپا کر کے رکھ دیا گیا ہے کل کی ملاقات میں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔